اللہ ہم سب کو سچا نمازی بنا دے، اللہ اپنے پیارے محبوب کو وسیلہ پاک سے ہم سب کو اپنے پیارے محبوب کے دیار کی حاضری حج اور عمرہ عطا فرما، اور پروردگار اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ پاک سے جہاں حج و عمرہ ہے وہیں ہم کو پروردگار عالم کربلا و بغداد اور نجف اشرف اور ساری مقامات زیارتیں بیت المقدس مسجد اقصا اور شام و سیریا ساری زیارتیں عطا فرما. اے اللہ